अस्सलामुअलैकुम। ईद की चांद रात स्पेशल दुआ। ए मेरे प्यारे अल्लाह, ए रहमतों के मालिक, ए दिलों के हाल जानने वाले, आज इस बाबरकत रात में जब खुशियों की रोशनी हर तरफ फैल रही है तो हमारे दिलों को भी नूर से भर दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी छोटी छोटी खुशियों को कबूल फरमा, हमारे दिलों की उदासियों को दूर फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी आंखों में बसने वाले हर ख्वाब को पूरा फरमा, हमारी खामोश दुआओं को सुन ले। ए करीम रब, इस चांद रात को हमारे लिए मग़फ़िरत की रात बना दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारे गुनाहों को ऐसे मिटा दे जैसे कभी थे ही नहीं, हमें पाकीज़ा दिल अता फरमा। ए मेहरबान अल्लाह, हमारी हर कमी को अपनी रहमत से पूरा फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें अपने करीब कर ले, हमें कभी अपनी रहमत से दूर ना करना। ए रब्बुल आलमीन, आज जब चाँद नज़र आया है तो हमारे नसीबों का चाँद भी रोशन कर दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी ज़िंदगियों में खुशियों की बहारें भर दे। ए अल्लाह, हमारे घरों को सुकून का गहवारा बना दे। ए अल्लाह, हमें सच्ची खुशियाँ अता फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, वो खुशियाँ जो दिल को सुकून दे, वो खुशियाँ जो तेरे करीब ले आएँ, वो खुशियाँ जो हमेशा कायम रहें। ए हमारे रब, हमें अपनी इबादत का सच्चा ज़ौक़ अता फरमा, हमें नेकियों की तौफीक दे, हमें बुराइयों से बचा ले। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें अपने पसंदीदा बंदों में शामिल फरमा। ए अल्लाह, हमारी माँओं को सलामत रख, इनकी दुआओं को हमारे हक़ में कबूल फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, इनके साए को हम पर कायम रख। ए अल्लाह, इनके दिलों को खुशियों से भर दे। ए हमारे परवरदिगार, हमें वालिदैन की खिदमत की तौफीक दे, हमें इनके लिए राहत का सबब बना, इनके चेहरों पर मुस्कुराहटें अता फरमा, इनके दिलों को सुकून दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारे बहन भाइयों में मोहब्बत पैदा कर। ए अल्लाह, हमारे रिश्तों को मजबूत बना, हमें एक दूसरे के लिए आसानी का सबब बना। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें एक दूसरे की कदर करने वाला बना। ए हमारे रब, जो बीमार हैं इन्हें शिफा दे, जो परेशान हैं इन्हें सुकून दे, जो मकरूज़ हैं इन्हें आसानी दे, जो बेरोज़गार हैं इन्हें रिज़्क़ हलाल अता फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी दुआओं को रद्द ना करना। ए अल्लाह, हमारी उम्मीदों को टूटने ना देना, हमें कभी मायूस ना करना। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें हमेशा अपने दर का मोहताज रखना। ए अल्लाह, इस चांद रात की बरकत से हमारी तकदीर बदल दे, हमारी मुश्किलात आसान कर दे, हमारी ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमा। ए रब करीम, हमें ईद की हकीकी खुशी नसीब फरमा, हमें शुक्रगुज़ार बंदा बना। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें आजिज़ी अता फरमा, हमें अपने करीब रख। ए अल्लाह, हमें अपने दीन पर कायम रख। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें सीधे रास्ते पर चला, हमें ईमान की मजबूती अता फरमा, हमें आखिरत में कामयाबी अता फरमा। ए मेरे रब, जो दिल टूटे हुए हैं इन्हें जोड़ दे, जो आंखें अश्कबार हैं इन्हें खुशी दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, जो दिल बेसुकून है इन्हें करार दे, जो रास्ता भटक गए हैं इन्हें हिदायत दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी हर जायज़ दुआ कबूल फरमा। ए अल्लाह, हमें दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता फरमा। ए अल्लाह, हमें अपने ख़ास बंदों में शामिल फरमा। ए अल्लाह, हमें कभी तन्हा ना छोड़ना। ए अल्लाह, इस मुबारक चांद रात के सातों में हम तेरे दर पर झुके हुए हैं। ए मेरे प्यारे अल्लाह, अपने खाली दामन लेकर आए हैं, अपनी उम्मीदों का चिराग लेकर आए हैं। ए रहमतों के ख़जाने वाले रब, हमें खाली ना लौटाना। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी झोलियों को भर दे। ए अल्लाह, हमारी दुआओं को कबूलियत का ताज पहना दे। ए अल्लाह, हमारी ज़िंदगी के अंधेरों को रोशनी में बदल दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी मायूसियों को उम्मीद में बदल दे। ए अल्लाह, हमारी कमज़ोरियों को ताकत में बदल दे। ए अल्लाह, हमारी बेबसी को सहारा अता फरमा। ए रब करीम, इस चांद रात को हमारे लिए रहमतों की बारिश बना दे। ए अल्लाह, हमारे दिलों पर सुकून उतार दे, हमारी रूहों को पाकीज़गी अता फरमा, हमें गुनाहों से दूर कर दे। ए अल्लाह, हमें अपनी मोहब्बत अता फरमा, हमें अपनी पहचान अता फरमा, हमें अपनी याद में रोने वाला बना दे। ए अल्लाह, हमें अपनी रज़ा का तालिब बना दे। ए मेहरबान रब, हमारे दिलों में नूर भर दे, हमारी ज़बानों को ज़िक्र से सजा दे, हमारी आंखों को आंसुओं की लज्जत दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी दुआओं को असर अता फरमा। ए अल्लाह, जो दिल टूट चुके हैं इन्हें जोड़ दे, जो उम्मीदें बुझ गई हैं इन्हें रोशन कर दे, जो रास्ते बंद हैं इन्हें खोल दे। ए हमारे प्यारे अल्लाह, जो दरवाजे बंद हैं इन्हें खोल दे। ए हमारे रब, हमें सच्ची तौबा की तौफीक दे। ए अल्लाह, हमें अपने गुनाहों पर नदामत अता फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, हमें अपनी तरफ लौट आने वाला बना दे, हमें अपनी रहमत में छुपा ले। ए अल्लाह, हमारी ज़िंदगी को बाबरकत बना दे, हमारी उम्र में खैर डाल दे।
اے ہمارے پیارے اللہ ہماری ہر سانس کو عبادت بنا دے۔ اے اللہ ہمیں اپنی رضا کے راستے پر چلا دے۔ اے کریم رب ہماری تنہائیوں کو اپنی قربت سے بھر دے۔ اے اللہ ہماری خاموشیوں کو اپنی یاد سے سجا دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہماری راتوں کو عبادت سے روشن کر دے۔ اے اللہ ہماری صبحوں کو امید سے بھر دے۔ اے اللہ ہمیں وہ عطا فرما جو ہمارے حق میں بہتر ہو، ہمیں وہ نہ دے جو ہمیں تجھ سے دور کرے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں اپنی محبت میں فنا کر دے۔ اے اللہ ہمیں اپنی رضا میں راضی کر دے۔ اے رب العالمین ہمارے دلوں کی ہر خواہش پوری فرما۔ اے ہمارے پیارے اللہ جو ہمارے لیے بہتر ہو وہ عطا کر، اور جو ہمارے لیے نقصان دہ ہو اسے ہم سے دور رکھ۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں اپنی حکمت پر راضی رکھ۔ اے اللہ ہمیں حسد سے بچا، ہمیں نفرت سے بچا، ہمیں غرور سے بچا۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں ہر برائی سے محفوظ رکھ۔ اے رب ہمیں صبر عطا فرما۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں شکر عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہمیں اخلاص عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں تقوی عطا فرما۔ اے اللہ ہماری دعاؤں کو آسمان تک پہنچا دے، انہیں قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں اپنی رحمت سے نواز دے، ہمیں اپنی مغفرت میں شامل فرما۔ اے میرے رب ہمیں دنیا کے فانی خوشیوں سے نہ پھٹکنے دینا۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں آخرت کی دائمی کامیابی عطا فرما، ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما، اور ہمیں اپنے دیدار کی لذت عطا فرما۔ اے ہمارے پیارے اللہ اس چاند رات کو ہماری زندگی کا بہترین موڑ بنا دے، ہماری تقدیر کو خوبصورت بنا دے، ہماری قسمت کو چمکا دے، ہماری دعاؤں کو حقیقت بنا دے۔ اے اللہ اس چاند رات کی خاموش فضاؤں میں ہم تیرے سامنے جھکے ہیں، اپنے دلوں کی تھکن لے کر آئے ہیں، اپنی روحوں کی پیاس لے کر آئے ہیں۔ اے مہربان رب ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں چھپا لے، ہماری ہر آہ کو دعا بنا دے، ہماری ہر دعا کو قبولیت عطا فرما، ہماری ہر حسرت کو حقیقت بنا دے۔ اے اللہ جو دل ٹوٹ چکے ہیں انہیں جوڑ دے، جو خواب بکھر گئے ہیں انہیں سجا دے، جو امیدیں ختم ہو چکی ہیں انہیں زندہ کر دے، ہمیں نئی روشنی عطا فرما۔ اے رب کریم ہمیں اپنے قریب کر لے، ہمیں اپنی محبت کا ذائقہ چکھا دے، ہمیں اپنی یاد میں کھو جانے والا بنا دے، ہمیں اپنی رضا کا راستہ دکھا دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہماری زبانوں کو سچائی عطا فرما، ہماری نیتوں کو پاکیزگی عطا فرما، ہماری سوچوں کو روشنی عطا فرما، ہمیں ہر قدم پر ہدایت عطا فرما۔ اے پروردگار ہماری زندگی کے بوجھ ہلکے کر دے، ہماری پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دے، ہماری آزمائشوں کو رحمت بنا دے، ہمیں صبر کا دامن تھامنے والا بنا دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں اپنے در کا سچا سوالی بنا دے، ہمیں کبھی کسی اور کا محتاج نہ کرنا، ہمیں اپنے سوا کسی سے امید نہ رکھنے دینا، ہمیں اپنی ذات پر کامل یقین عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہماری آنکھوں کو حیا عطا فرما، ہماری زبان کو نرم بنا دے، ہماری طبیعت میں نرمی پیدا کر دے، ہمیں لوگوں کے لیے آسانی بنا دے۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں سکون نازل فرما، ہمارے رشتوں میں محبت پیدا فرما، ہمارے دلوں سے کینہ نکال دے، ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بنا دے۔ اے کریم رب ہمیں وہ نصیب عطا فرما جو ہمارے مقدر میں بہترین ہو، ہمیں وہ راستے دکھا جو ہمیں تیری طرف لے جائیں۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں اپنی رضا کے فیصلوں پر راضی رکھ، ہمیں ہر حال میں شکر گزار بنا، ہمیں اپنے فیصلوں پر یقین عطا فرما، ہمیں اپنی حکمت سمجھنے والا بنا دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں دنیا کی آزمائشوں میں کامیاب کر، اے اللہ ہمیں آخرت میں سرخرو کر، ہمیں پرصراط پر آسانی عطا فرما، ہمیں جنت کا وارث بنا دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہماری دعاؤں کو ضائع نہ ہونے دینا، ہماری امیدوں کو ٹوٹنے نہ دینا، ہمیں کبھی اکیلا نہ چھوڑنا، ہمیں ہمیشہ اپنے قریب رکھنا۔ اے مہربان رب ہماری ہر کمی کو اپنی رحمت سے پورا کر دے، ہماری ہر غلطی کو معاف فرما، ہماری ہر کمزوری کو طاقت میں بدل دے۔ اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں اپنے دین کا سچا خادم بنا دے، ہمیں قرآن سے محبت عطا فرما، ہمیں نماز کی پابندی نصیب فرما، ہمیں اپنی عبادت میں لذت عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہماری زندگی کو نور سے بھر دے، ہماری موت کو آسان بنا دے، ہماری قبر کو جنت کا باغ بنا دے، ہمیں حشر کے دن آسانی عطا فرما۔ اے اللہ اس چاند رات کی برکت سے ہماری تقدیر کے دروازے کھول دے، ہماری قسمت کو سنوار دے، ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرما۔ اے اللہ اس چاند رات کی روشنی میں ہم تیرے سامنے جھکے ہیں، اپنے دل کی گہرائیوں سے تیری عبادت کرتے ہیں، اپنی روح کی خاموش صدا تیرے قدموں میں رکھتے ہیں۔ اے رب کریم ہمیں اپنی رحمت کی چھاؤں عطا فرما، ہماری زندگی کو خوشیوں سے بھر دے، ہماری ہر آنکھ سے آنسوؤں کی جگہ مسکراہٹ دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ ہمیں سکون و اطمینان عطا فرما۔ اے مہربان رب ہماری نیتیں خالص فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو مٹا دے، ہمارے دلوں کو اپنے نور سے روشن فرما۔
اے اللہ ہمارے دلوں کے دکھ دور کر دے، ہماری روحوں کی تھکن مٹا دے، ہماری زندگی کے اندھیروں کو روشنی میں بدل دے، ہمیں ہر پریشانی سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ اس چاند رات کی برکت سے ہماری تقدیر کو سنوار دے، ہماری زندگی میں خوشیوں کی بارش فرما، ہماری دعاؤں کو حقیقت میں بدل دے، آمین۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، عید مبارک۔